رسول اللہ. انشاءاللہ جھومیں گے آپ. بولے محبت سے یا رسول اللہ. یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. دیوانو بولو یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. زمانے کی وہ سونی سونی اکھیاں جگ مگانے کو زمانے کی وہ سونی سونی اکھیاں جگ مگانے کو زمانے کی وہ سونی سونی اکھیاں جگ مگانے کو. میرے سرکار آتے ہیں سبھی کے غم مٹانے کو. یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. سرکار کی آمد. مرحبا. مزہ نہیں آیا. آپ کی بیٹری بالکل لو ہو چکی ہے. ذرا اپنی بیٹری کو چارج کریں اور اپنے ہاتھوں کو سرکار کی آمد کا جھنڈا بنائیں اور فضا میں لہرا کے بلند آواز سے بولیں سرکار کی آمد. مرحبا. دلدار کی آمد. مرحبا. مختار کی آمد. مکی کی آمد. مدنی کی آمد. سب مل کر بولو اور اونچا بولو شرمانا چھوڑو. یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. اور یہ شعر پیش کر رہا ہوں. سماعت فرمائیں. یا رسول اللہ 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 یا حبیب اللہ. اجالے مٹ نہیں سکتے کوئی بت رہ نہیں سکتا. اجالے مٹ سکتے کوئی بت رہ نہیں سکتا. نبی کا نور آیا کفر کی دھجی اڑانے کو. اللہ اکبر. اللہ اکبر. یا رسول اللہ یا رسول اللہ. زندہ باد زندہ باد. تاجو شریعہ تاجو شریعہ تاجو شریعہ. یا رسول یا رسول. زندہ باد زندہ باد. اللہ اکبر. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہاں کوئی کسی سے کم نہیں ہے ماشاءاللہ. یہاں کوئی کسی سے کم نہیں ہے. میرے ساتھ مل کر پڑھیں. یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. رسول ہاشمیوں آ رہے ہیں آمینہ کے گھر. واہ بھائی زندہ باد. رسول ہاشمیوں آ رہے ہیں آمینہ کے گھر. رسول ہاشمیوں آ رہے ہیں فرشتے آ رہے ہیں آ بنا کا گھر سجانے کو. سجانے کو. رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. یا رسول اللہ یا رسول اللہ رسول اللہ یا حبیب اللہ. اور یہ شعر پیش.
حبیب اللہ حبیب اللہ حبیب اللہ حلیمہ دائی آقا کی یتیمی پر نہیں جانا واہ بھائی زندہ باد زندہ باد بہت اچھا کی یتیمی پر نہیں جانا حلیمہ دائی آقا کی یتیمی پر نہیں جانا یہ کافی ہے تیری سوئی ہوئی قسمت جگانے بے شک سبحان اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ حبیب اللہ میرے آقا کے دیوانوں تمہیں ایک بات بتلانا بابا زندہ باد میرے آقا کے دیوانوں تمہیں ایک بات بتلاؤں میرے تمہیں ایک بات بتلاؤں یہ اپنے ہاتھ ہے سرکار کے جھنڈے لگانے کو واہ بھائی زندہ باد زندہ باد زندہ باد بہت اچھا پڑھ لیں بھائی زندہ باد یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ سرکار کی آمد سرکار کی آمد دلدار کی آمد مختار کی آمد مکی کی آمد مدنی کی آمد سب مل کر بولو شرما نہ چھوڑو ذرا اونچا بولو یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ پیش کر رہا ہوں اس معصومائیں یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ آپ لوگ مجھے ایسے مت دیکھیے مجھے ڈر لگتا ہے مسکرا کر بولنے سبحان اللہ سبحان اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ نبی آئے تو نبیوں کے بھی آئے ہیں نبی بن کر نبی آئے تو نبیوں کے بھی آئے ہیں نبی بن کر تبھی تو سب نبی آئے تبھی کہے گی دیگانے کو یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حبیب اللہ دیوان پڑھو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ حبیب اللہ درود پاک پڑھ کر ساتھ دینا ہے تمہیں میرا درود پاک پڑھ کر ساتھ دینا ہے تمہیں میرا شعیب آیا ہے نعت پاک کی محفل سجانے کو یا رسول اللہ رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ اپنے ہاتھوں کو بارہویں شریف کا جھنڈا بنا لیں اور فضا میں لہرا کے میرے ساتھ پڑھیں یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ دیوانوں بولو یا رسول اللہ
یا رسول اللہ یا رسول اللہ